بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں نائلہ بھٹی، آپ دیکھ رہے ہیں 24/7 نیوز ورلڈ۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر۔ بہاول نگر چشتیاں سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد کلیم افضل کی رپورٹ کے مطابق، بہاول نگر میں وزیراعلی پنجاب اور آئی جی پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ضلع بہاول نگر کے تمام تحصیلوں میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ بہاول نگر پولیس آفیسر کی جانب سے سائلین کے مسائل سنے گئے، ان کو حل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ ڈی پی او بہاول نگر نصیب اللہ خان کی ہدایت کے مطابق تحصیل چشتیاں کے نواہی قصبہ چکچون فتح تھانہ بخشن خان کی حدود میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں تحصیل بھر کے لوگ اپنی درخواستیں لے کر ڈی پی او صاحب کی خدمت میں پیش ہوئے۔ ڈی پی او صاحب نے جو حل طلب درخواستیں تھیں وہ موقع پر حل کی، اور جو درخواستیں گمبھیر تھیں ان درخواستوں کو ڈی ایس پی گل حسن صاحب چشتیاں کو انکوائری کا حکم دیا اور تحصیل کے تمام ایس ایچ اوز کو کام کو سراہا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں 24/7 نیوز ورلڈ، مستند خبروں کی دنیا۔